بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله إمام المتقين وخاتم النبيين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن مصعب بن سعد قال: رأى سعد أن له فضلا على من دونه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم. ہمارا سلسلہ وار پروگرام رہنمائی ایک حدیث سے، اسی پروگرام کے ضمن میں آج کچھ عرصے کے تعطل کے بعد دوبارہ حاضری کا موقع مل رہا ہے. آج کی نشست کے لیے ہم نے جس حدیث شریف کا انتخاب کیا ہے، یہ روایت صحیح بخاری کی ہے، اور اس کے اندر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے نے اپنے والد کے متعلق ایک بات کا ذکر کیا، اور پھر اس پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تنبیہ فرمائی اس کا بھی اس حدیث شریف میں ذکر ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ان 10 صحابہ کرام میں سے ہیں جن کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا میں جنت کی خوشخبری اور بشارت عطا فرمائی تھی، جن کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے. روایات میں آتا ہے کہ آپ تیسرے نمبر پر اور بعض روایات کے مطابق چھٹے نمبر پر اسلام لانے والے شخص ہیں. آپ کو یہ اعزاز اور شرف حاصل ہے کہ اللہ کی راہ میں سب سے پہلا تیر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے چلایا. یہ وہ شخصیت ہیں جن کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا دی: ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی، کہ اے سعد تیر چلاؤ، میرے ماں باپ تم پر قربان ہوں. تو یہ وہ واحد صحابی ہیں جن کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کلمات ارشاد فرمائے کہ میرے ماں باپ تم پر قربان ہوں. چنانچہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کئی غزوات کے اندر، کئی مہمات کے اندر، اور بہت سے اہم امور کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے ہیں. بہت شجاع بھی تھے، دلیر بھی تھے، بہادر بھی تھے، زیرک بھی تھے، سمجھدار بھی تھے، بہت ساری صلاحیتوں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا تھا. تو حضرت مصعب بن سعد فرماتے ہیں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ شاید اللہ تعالیٰ نے مجھے جو صفات عطا فرمائی ہیں، اتنی خوبیاں جو اللہ تعالیٰ نے میرے اندر جمع فرما دی ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے بارے میں اتنے بہترین اور منفرد کلمات ارشاد فرمائے ہیں، تو شاید ایسا ہوگا کہ اس معاشرے کے اندر مجھے دوسرے لوگوں پر کچھ فوقیت حاصل ہوگی، کچھ برتری حاصل ہوگی، اور میرا کچھ مقام زیادہ ہوگا. تو ان کا یہ کہنا تکبر یا فخر کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو جو مقام اور جو مرتبہ عطا فرمایا تھا صحابہ کے بیچ، اس وجہ سے ان کا یہ خیال تھا. تو اس پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ارشاد فرمایا وہ یہ: هل تنصرون وترزقون الا بضعفائکم، کہ تمہاری جو مدد کی جاتی ہے اور تمہیں جو رزق دیا جاتا ہے وہ تم میں سے جو کمزور لوگ ہیں ان کی برکت سے دیا جاتا ہے. ہمارے معاشرے کے اندر اگر دیکھا جائے تو بہت بڑا طبقہ، ایک بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی پائی جاتی ہے جن کو معاشرے میں کمزور تصور کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ بچوں کو لے لیجئے، یعنی بچے ایک بہت بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں. اب یہ وہ طبقہ ہے جو کمزور تصور کیا جاتا ہے، یعنی معاشی لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو وہ بچے اپنے والدین کو کوئی نفع، کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے. اسی طرح خواتین
جو گھر کے کام کاج کی ذمہ داری شریعت نے خواتین کو دی، بچوں کی تربیت کی ذمہ داری خواتین کو دی، اور ان کا نان نفقہ وہ شوہر کے ذمے، والدین کے ذمے لگایا گیا، تو اب بظاہر وہ بھی کوئی معاشی فائدہ، معاشی نفع اپنے گھر والوں کو فراہم نہیں کر سکتی. اسی طرح معاشرے کے اندر کمزور، معذور لوگ، کوئی اپاہج، کوئی نابینا، مختلف قسم کی بیماریوں میں ایسے معذور افراد جو معاشرے کو کچھ بہت زیادہ ڈیلیور نہیں کر سکتے، کچھ بہت زیادہ معاشرے کے اندر اپنا کوئی کردار ادا نہیں کر سکتے، تو ہم بسا اوقات یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جتنا کچھ اس دنیا کا نظام چل رہا ہے یہ سارا ہمارے قوت بازو کا نتیجہ ہے، یہ سب کچھ ہماری کمائی کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ سب ہماری محنت کی وجہ سے ہو رہا ہے. تعلیم یافتہ طبقہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید اگر ہم اس دنیا میں نہ ہوتے تو یہ دنیا کا نظام نہ چلتا. جن کو اللہ نے کوئی ہنر، کوئی فن دے دیا، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ دنیا کا سارا نظام ہماری وجہ سے چل رہا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سارے ہنر انسانوں کے لیے بنائے کہ انسان اس کو سیکھے. ایک ظاہری سبب ہے، دنیاوی سبب ہے، اس کو اختیار کر کے انسان اپنے دنیاوی مقاصد، جائز مقاصد کو حاصل کرے. لیکن اس کا اگر دوسرا رخ دیکھا جائے، دوسرے پہلو پر اگر نظر ڈالی جائے، اور اس کا جو دوسرا زاویہ ہے اس کو اگر ہم دیکھیں، تو یہ چیز ہمیں فراموش نہیں کرنی چاہیے کہ جو لوگ اس ہنر سے، اس علم سے، اس فن سے نا آشنا ہیں، یا ان کو یہ چیز حاصل نہیں ہو سکی کسی بھی وجہ سے، تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ یہ معاشرے کا وہ طبقہ ہے جس سے معاشرے کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. یہ تصور، یہ کانسیپٹ، یہ اسلام کا تصور نہیں ہے، اور یہ اسلام کا کانسیپٹ نہیں ہے. اسلام مسلمانوں کو اور معاشرے کو یہ تصور دیتا ہے کہ جس طرح ایک ہنرمند آدمی ایک معاشرے میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اپنا کردار ادا کرتا ہے، اسی طرح ایک کمزور آدمی کا بھی بہت بڑا کردار ہوتا ہے. سائی کے اندر کی وجہ سے اور ان کے اخلاص، وہ مانوی چیزیں جو ہمیں نصف، ہمیں یہ برکت سے اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے. اگر دیکھا جائے دنیا کے اندر اس وقت بہت سارے تعلیم یافتہ لوگ ہیں اور بہت سارے ان پڑھ اور جاہل لوگ ہیں. کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو بہت عقل مند ہیں، بہت دانا ہیں، بہت سمجھدار ہیں، لیکن ان کا رزق، ان کی روزی بہت سے ایسے لوگوں سے کم ہے جو معاشرے میں بے وقوف سمجھے جاتے ہیں. بہت سے ایسے بے وقوف ہیں جن کے پاس کوئی ہنر نہیں، جن کے پاس کوئی عقل مندی نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو رزق دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی روزی میں برکت عطا کی ہوئی ہے. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو رزق کی تقسیم ہے، یا عزت کی تقسیم ہے، یا جو مدد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، اس کا سبب صرف اور صرف یہ ظاہری اسباب نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر بہت ساری اور چیزوں کا بھی دخل ہے. تو ان چیزوں میں سے ایک چیز یہ ہے، علامہ ابن المنقدر رحمہ اللہ نے یہ واقعہ لکھا ہے کہ ایک دفعہ میں مدینہ کی مسجد میں، مدینہ منورہ کی ایک مسجد میں بیٹھا ہوا تھا، اور قحط آیا ہوا تھا، سارے لوگ صلاۃ الاستسقاء پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ بارش نازل فرما دیں، لیکن بارش نہیں ہوئی. یہ کہتے ہیں ایک دن رات کو میں بیٹھا ہوا تھا کہ ایک شخص، ایک اجنبی شخص جس کو نہ میں نے پہلے دیکھا تھا، نہ میری اس سے کوئی ملاقات ہوئی تھی، وہ مسجد میں داخل ہوا، اور مسجد میں داخل ہو کر اس نے نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا شروع کی. اور وہ کہتے ہیں اس نے یہ الفاظ ادا کیے، ان اہل نبیک استسقوک فلم تسقہم، کہ تیرے نبی کے اہل و عیال نے، ان کی آل و اولاد نے آپ سے بارش کی دعا مانگی، آپ نے ان کی دعا کو قبول نہیں کیا. انی اقسم علیک، میں آپ کے نام کی قسم کھاتا ہوں کہ آپ اہل مدینہ پر بارش نازل فرمائیں. وہ علامہ ابن المنقدر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ مسلسل یہ دعا کرتا رہا یہاں تک کہ اللہ تعالی نے بارش نازل فرما دی. تو یہ کہتے ہیں پھر بعد میں نے ان کا پتہ لگایا، ان کے گھر گیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اتنے بڑے امام، اتنے بڑے عالم، آپ کیوں میرے گھر تشریف لائے؟ کوئی حکم ہوتا تو میں حاضر ہو جاتا. تو ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ رات سارا ماجرا میں دیکھ چکا ہوں. تو کہتے ہیں میں نے جب ان سے اس بات کا ذکر کیا تو اس پر وہ غصہ ہوئے، اور پھر وہ وہاں سے
چلے گئے، وہ علاقہ چھوڑ کر چلے گئے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے رب اشعث اقبر مطرود بالابواب لو اقسم علی اللہ لابر، بہت سے ایسے لوگ جن کے بال پراگندہ ہوتے ہیں، جن کا جسم غبار آلود ہوتا ہے، وہ کسی دروازے پر جائیں تو دروازے سے دھتکار دیے جائیں، لیکن اللہ کے ہاں ان کا اتنا مقام اور اتنا مرتبہ ہوتا ہے کہ اگر وہ اللہ کے نام پر کوئی قسم کھا کر کوئی بات کر دیں، اللہ تعالیٰ ان کی قسم کو پورا فرما دیتے ہیں۔ تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلنا چاہیے، اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، یہ درس ملتا ہے کہ ہم معاشرے کے کمزور لوگوں کو کم تر نہ سمجھیں۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ گھر کی خواتین پر جو مرد حضرات ہوتے ہیں ان کی طرف سے یہ احسان جتلایا جاتا ہے کہ تم تو گھر میں بیٹھی ہوئی ہو، تم تو کوئی کام نہیں کرتی، اور ہم تمہیں کما کر لا کے دیتے ہیں، ہم تمہیں جو ہے نا باہر جاتے ہیں اور محنت کرتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، کیا پتہ اللہ تعالیٰ جو ہمیں رزق دے رہا ہو وہ اسی خاتون کی وجہ سے دے رہا ہو جو ہمارے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، کیا پتہ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق اپنے ان بچوں کی وجہ سے دے رہا ہو۔ یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ ایک بڑا بھائی ہے، وہ کہیں جاب کرتا ہے، کہیں ملازمت کرتا ہے، کہیں کاروبار کرتا ہے، دوسرے چھوٹے بھائی ہیں وہ پڑھ رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تو بسا اوقات بڑے بھائی کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ شاید میں اگر نہ ہوتا تو یہ بچے نہ پڑھ پاتے، یا میں ان کا کفیل بنا ہوں اور اگر میں نہ ہوتا تو شاید یہ ہو جاتا یا وہ ہو جاتا۔ ایک ظاہری سبب کے درجے میں تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا، لیکن کیا پتہ اس بڑے بھائی کو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق مل رہا ہے وہ اپنے انہی چھوٹے بھائیوں کی وجہ سے مل رہا ہو۔ اسی طرح معاشرے کے معذور افراد ہیں، ان کی حوصلہ افزائی یہ شریعت کا حصہ ہے۔ حدیث شریف کے اندر حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کہ اللہ تعالیٰ انسان کی اس وقت تک مدد فرماتے رہتے ہیں جب تک وہ اپنے مسلمان بھائی کی مدد کر رہا ہوتا ہے۔ تو ہم یہ دیکھیں کہ ہم اپنے معاشرے کے اندر کیا اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کر رہے ہیں یا نہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم نے کسی کے ساتھ احسان کیا پھر ہم نے اس کو جتلانا شروع کر دیا، یا ہم اپنے زعم کے اندر، اپنے گمان کے اندر یہ سمجھنے لگے کہ یہ میری وجہ سے یہ کام ہوا، یہ میری وجہ سے فلاں کو رزق عطا ہوا۔ اگر یہ تصور، یہ خیال اگر ہمارے ذہن میں ہے تو یہ خیال ہمیں اپنے ذہنوں سے نکالنا ہوگا، یہ خیال اسلامی نہیں ہے، یہ تصور اسلامی نہیں ہے۔ اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم اس طرح کے لوگوں کو معاشرے کا حصہ سمجھیں، اور حقیقت یہ ہے کہ اگر اس تعلیم پر عمل کر لیا جائے اور ہنر مند لوگ، تعلیم یافتہ لوگ، اور جن کو اللہ تعالیٰ نے کوئی حیثیت، کوئی وجاہت، کوئی شخصیت عطا کی ہے، اگر وہ معاشرے کے اس طبقے کو اپنے ساتھ لے کر چلیں تو معاشرے کے اندر بہت جلدی اور مثبت تبدیلیاں رونما ہو سکتی ہیں۔ اس لیے کہ جب وہ یہ سمجھیں گے کہ معاشرے کے پڑھے لکھے لوگ، ہنر مند لوگ ہمیں بھی اس معاشرے کا ایک اہم فرض سمجھتے ہیں، ایک اہم جز سمجھتے ہیں اور ہمیں ایک اہمیت دیتے ہیں، تو اس سے اتفاق و اتحاد کی فضا قائم ہوگی، محبت و مودت کی فضا قائم ہوگی، ایک دوسرے کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا، اور ظاہر ایک اسلامی معاشرے کی یہی صفات ہوتی ہیں۔ ایک اسلامی معاشرے میں یہی ہوتا ہے کہ معاشرے میں اتحاد و اتفاق ہوتا ہے۔ اگر ہم حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ کریں، غزوات کو دیکھیں، تو کتنے غزوات ایسے ہیں کہ جن کے اندر صحابہ کرام کی تعداد، مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی۔ آپ غزوہ بدر کو دیکھ لیجئے، جو پہلی جنگ ہے مسلمانوں کی، اس کے اندر مسلمانوں کی تعداد 313 ہے اور کافروں کی تعداد 1000 ہے۔ مسلمانوں کے پاس گنے چنے گھوڑے، گنے چنے اونٹ، اور ان کے پاس بے شمار اسلحہ، اونٹ اور بہت کچھ ان کے پاس، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کم لشکر کو فتح عطا فرمائی۔ کم من فئتن قلیلتن غلبت فئتن کثیرتن بإذن اللہ، کتنی ہی چھوٹی جماعتوں کو اللہ نے بہت بڑی بڑی جماعتوں پر فتح اور نصرت عطا فرمائی۔ تو مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں یہ بات لکھی ہے کہ اس کی وجہ، جو بہت ساری وجوہات ہیں، من جملہ ان وجوہات کے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس میں کچھ ایسے کمزور، ایسے ضعیف لوگ شامل ہیں کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھاتے ہیں کہ یا اللہ ہماری مدد فرما، یا اللہ ہمیں رزق عطا فرما، یا اللہ اس لشکر کی مدد اور نصرت فرما، تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو ضرور قبول فرماتے ہیں۔
اور غزوہ حنین کے اندر اگر دیکھا جائے، غزوہ حنین کے اندر مسلمانوں کی تعداد اچھی خاصی تھی، اور صحابہ اکرام کے دل میں یہ خیال ہوا کہ آیا کہ اب ہماری تعداد اتنی ہے کہ اب ہم شکست نہیں کھائیں گے، چنانچہ انہوں نے یہ کہا لن نغلب اليوم من قلت، کہ آج کے دن ہمیں تعداد کی کمی کی وجہ سے کم از کم شکست نہیں ہوگی. تو اگر دیکھا جائے مسلمانوں کو اس کے اندر پھر شکست ہوئی. وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ، کہ غزوہ حنین کے دن تمہیں یہ خیال ہوا کہ ہم بہت زیادہ ہیں، لیکن اس زیادتی نے، اس تعداد کی بڑھوتری نے تمہیں کوئی فائدہ نہیں دیا. تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ یہ چیزیں لاشعوری طور پر ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتی ہیں. ترمذی شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابغونی فی ضعفائکم، کہ میری رضا اپنے کمزور لوگوں کی مدد کے ذریعے تلاش کرو. یعنی اگر تم یہ چاہتے ہو کہ میں تم سے راضی رہوں، میری رضا چاہتے ہو، تو اس کا طریقہ اور اس کا نسخہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بتایا کہ جو معاشرے کے کمزور لوگ ہیں، معذور لوگ ہیں، جو کوئی بہت زیادہ کردار ادا نہیں کر سکتے، ان کی مدد کرو، ان کے ساتھ تعاون کرو، ان کو معاشرے میں اہمیت دو، تو گویا تم نے میری رضا حاصل کر لی. اور پھر آگے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فَإِنَّكُمْ إِنَّمَا تُرْزَقُونَ وَتُنصَرُونَ بِضُعَفَائِكُمْ، یہی الفاظ آپ نے ارشاد فرمائے کہ تمہاری جو مدد کی جاتی ہے، تمہیں جو رزق دیا جاتا ہے، وہ انہی کمزور لوگوں کی وجہ سے دیا جاتا ہے. تو اگر آج کی حدیث کا ہم خلاصہ نکالیں اور اس سے جو ہمیں درس ملتا ہے، وہ درس یہ ملتا ہے کہ ایک تو ہم یہ آج سے یہ عزم کریں، اپنے ذہن کے یہ تصورات تبدیل کریں کہ معاشرے کے اندر جو بہتری آ رہی ہے، یا ہمارے گھر والوں کو جو رزق مل رہا ہے، یا جو مدد ہو رہی ہے، یا جو بھی اچھائیاں ہو رہی ہیں، یہ میری وجہ سے ہو رہی ہے، یہ تصور ختم کرنا چاہیے، بلکہ اس کو سمجھنا چاہیے کہ جو کمزور لوگ ہیں ان کی دعاؤں کا اس کے اندر بہت بڑا حصہ ہے، ان کے اخلاص کا اس کے اندر بہت بڑا حصہ ہے، ان کی نمازوں کا، ان کی عبادات کا اس کے اندر بہت بڑا حصہ ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ہم سے جو تعاون ہو سکے ان کمزور لوگوں کے ساتھ، ان معذور لوگوں کے ساتھ، اس کو بھی ہم اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ حکومت کو بھی چاہیے کہ جو معذور افراد ہیں، جو کمزور افراد ہیں، ان کے لیے کچھ ایسے منصوبے، کچھ ایسے پروجیکٹس شروع کیے جائیں جس سے یہ احساس کمتری ختم ہو. جس معاشرے سے احساس کمتری ختم ہوتی ہے، پھر وہ معاشرہ بہت جلدی ترقی کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حدیث کا مفہوم سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.